السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ابو جی تکرم کس کو کہیں گے؟ ایک لفظ ہوتا ہے نا تکرم، عربی میں تکرم تکرم لوگ کہتے ہیں، وہ کس لیے کہتے ہیں، کیا مقصد ہے؟ تکرم کے متعدد استعمالات ہیں. تکرم ویسے مہربانی کر کے بھی، اگر تکرم عطنی حال ہے، کوئی چیز گھٹیا چیز ہونا تو اس کو بولنے سے پہلے یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے، مہربانی کر کے یہ دے دے. کوئی لفظ ایسا، یعنی کوئی یہاں واش روم جیسے جانا ہے، حمام جانا ہے، تو کہتے ہیں تکرم بروح الحمام، تکرم بروح الحمام، یہ لفظ ایسے بولا جاتا ہے. ویسے اس کا مطلب مہربانی سے بھی ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے، یہ بھی ہے اس کا مطلب تکرم. اور ایک اور لفظ ہے بشرفک. بشرفک، بشرفک کا مطلب ہے کہ آپ کو آپ کی عزت کی قسم، کسی سے بات پکی کروانی ہو تو اس کو قسم دلاتے ہیں کہ آپ کی عزت کی قسم، تو کہتے ہیں بشرفک، بشرفک، بشرفک. ہاں بشرفک، شرف کہتے ہیں عزت کو، بشرفت یہ قسم دلانے کی بات ہوتی ہے کہ آپ کو آپ کی عزت کی قسم، واقعی ایسے ہے. بسیطہ کس کو کہیں گے؟ بسیطہ کہتے ہیں آسان ہے، معمولی بات ہے، بسیطہ، کوئی بات نہیں، بسیطہ. It's very simple. بسیطہ، بسیطہ، بسیط مذکر ہے نا، بسیط یعنی آسان، آسان کو کہتے ہیں بسیط. بسیطہ مونس لفظ ہے، بسیطہ یعنی آسان کام ہے، مونس کام اگر کوئی ہو تو، کوئی مشکل نہیں ہے بسیطہ کہتے ہیں. عادی بسیطہ یعنی نارمل، آسان ہے، نو پرابلم، مو مشکل ہے. مو مشکلہ کہتے ہیں کہ کوئی پرابلم نہیں ہے، کوئی مشکل نہیں، کوئی مشکل نہیں ہے، مو مشکل ہے. یا رجل، یا رجل کہتے ہیں، یا رجل، او مین جیسے کہتے ہیں نا انگلش میں، او مین، او بندے، یا رجل، یہ لفظ استعمال ہوتا ہے. اور خیال رکھنا کہ رجل آدمی کو کہتے ہیں، رجل کہتے ہیں ٹانگ کو، وہ رے کے نیچے زیر ہوتی ہے رجل، اور لکھائی میں سیم وہی آتا ہے، رے پر زبر ہے تو رجل ہوتا ہے، رجل، اور رے کے نیچے زیر ہو تو رجل بن جاتا ہے، رجل یعنی ٹانگ، رجل یعنی مرد، آدمی. یا رجل، او آدمی، او بندے جیسے کہتے ہیں. ایک لفظ ہے یا شباب. یا شباب، یا شباب، ہاں یا شباب کہتے ہیں نوجوانوں کو، او نوجوانوں یعنی آدمی لوگ ہیں، جوان ہیں، ان کو کہتے ہیں یا شباب. جیسے ایک آدمی ایک دفعہ اس کو 20 دینار کا چینج چاہیے تھا تو پوچھ رہا تھا، فی خوردہ، کوئی اس کی بات نہیں سن رہا تھا. میں نے بولا یا شباب فی عشرتین یا شباب، تو انہوں نے فوراً ایک نے نکال کے 2 10 دے دیے. اور جاہز کس کو کہیں گے؟ تو جاہز کہتے ہیں ریڈی کو، جاہزین، آپ لوگ ریڈی ہیں. اچھا، ہمارے چیئرمین کہتے تھے یا شباب جاہز، ہاں جاہزین یا شباب کہتے ہیں. اچھا، وہ جاہزین کہتے ہیں، جاہزین یا شباب یعنی اے جوانوں تیار ہو، یعنی کوئی کام شروع کرنا ہے تو ایسے باس پوچھتا ہے نا، جاہزین یا شباب. جاہزین یا شباب یعنی کیا آپ تیار ہیں؟ وہ نماز بھی پڑھاتے تھے نا تو اس وقت. جی ہاں، ایک لفظ ہوتا ہے بنشوفک، بنشوفک یعنی ہم آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں، اور ایسے بھی کہہ سکتے ہیں نورید و انراک، یہ عربی میں ایسے ہے، نورید و انراک، ہم آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں، تو کویتی میں بنشوفک بھی کہتے ہیں، نورید و انراک، نورید و ہم چاہتے ہیں، ان کے نراک دیکھنا، اور نبی انشوفک،
نبی کا لفظ جو ہے نا یہ نبی پیغمبروں کو بھی کہتے ہیں نبی پیغمبر کو کہتے ہیں نبی اور نبی کا مطلب جو ہے کویتی لہجے میں کہ ہم چاہتے ہیں ہم چاہتے ہیں نبی یعنی نورید مثال کے طور پہ نبی نشتغل نبی نشتغل کا مطلب ہے کہ ہم کام کرنا چاہتے ہیں عربی میں کہتے ہیں نرید ان نعمل کہ ہم کام کرنا چاہتے ہیں تو ایک ہوتا ہے نا کہ وی سی یو بائے بائے وی سی یو اس میں بھی تو یہ لفظ یوز ہوتا ہے نا ہاں وہ جب سی یو کہتے ہیں کہ نشوفک علی خیر نبی نشوفک یعنی کہ ہم آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں دوبارہ یعنی اگین اگین دوبارہ نبی نشوفک لا تقاطع بھی کہتے ہیں یہ لفظ جو ہے نا لا تقاطع یہ کویتی لفظ ہے کہ آپ کاٹنا نہیں ہمیں یعنی ملتے رہنا لا تقاطع سلت همي في دياري